اللهم صل على محمد النبي الأمي العاشقي وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله سراجا منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين واصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين ودوا لو تدهن فيدهنون كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا نبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين والحمد لله رب العالمين. برادران اسلام رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے عنوان کی آپ کی یہ مجلس ہے اور غالباً آج کی مجلس ہے. اللہ سے مانگے اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ قبول فرمائے. حضرت مولانا طارق جمیل صاحب اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور اللہ ایمان والوں کو انسانوں کو ان سے اور نفع نصیب کرے. ان کی ایک بات مجھے بہت پسند ہے آب ازر سے لکھنے کے قابل ہے. وہ اکثر فرمایا کرتے ہیں کہ بھائی بات یہ ہے کہ اللہ کے ہاں ہمارے کام قبول ہو جائیں. کسی عورت کی شادی کا دن آتا ہے, لڑکی کی شادی کا دن, تو اس کی سہیلیاں اس کو سجاتی ہیں, اس کی بھابیاں, اس کی بھاجیں, اس کی بہنیں اس کو سجاتی ہیں. رات بھر کہیں گانے گائے جاتے ہیں, کہیں کچھ اور کیا جاتا ہے, اس کو تیار کیا جاتا ہے. لیکن اگر کل یہ پتہ چلے کہ وہ تو اپنے شوہر کو پسند نہیں آئی اور دونوں کی زندگی کا بندھن ٹوٹ گیا اور دونوں ایک دوسرے سے جدا ہو گئے, تو وہ سب رنگ رلیاں بیکار چلی گئی. اصل بات یہ ہے اللہ کے ہاں قبول ہو, اللہ پسند فرما لے, اللہ قبول فرما لے. اگر اس کے ہاں قبول ہو جائے تو بہت تھوڑا سا عمل بھی انسانوں کی بخشش کے لیے کافی ہو سکتا ہے, اور اس کے ہاں نہ قبول ہو, اس کے ہاں نہ قبول ہو, آپ کی زبان میں اب سمجھ میں نہیں آتا کہوں کیا. ہماری زبان میں کسی نے کہا ہے جب نظر پسند نے رب کردا ایک کوڑیوں لال بکان دینی, جب اللہ پسند نہ کرے پھر کوڑیوں کے بھاو لال بکتے ہیں. جب نظر پسند نے رب کردا ایک کوڑیوں لال بکان دینی, اور جب چوراں دے کپڑے وکن لگتے ہیں لوکی دانا دے گز بنا دینی. اس کے یہاں مقبول ہونا چاہیے, اس کے یہاں پسند ہونا چاہیے. اور یہ مجلس خاص طور سے اس لیے ہے کہ کسی دل کے اندر آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم محسن کائنات محسن انسانیت کی محبت کی چنگاری چل جائے, پھر کسی کی صورت ان کی صورت کی طرح بن جائے, کسی کی سیرت ان کی سیرت سے جڑ جائے, کسی کا دن کسی کی رات کسی کی زندگی
ان کی زندگی کے ساتھ مل جائے اور ویسی زندگی بنانے کی کسی کے اندر تڑپ اور تمنا پیدا ہو جائے. اور میں سمجھتا ہوں اگر کسی ایک دل میں بھی یہ چنگاری جل جائے, کاش کہ میرے دل میں ہی جلے, تو انشاءاللہ یہ مجلس کامیاب ہے, انشاءاللہ پھر اللہ کے یہاں مقبول ہے. آج میں نے قرآن پاک کی آیات مختلف مقام سے آپ کو پڑھ کر کے سنائی. آج یاد آیا کہ دوست مصیبتوں سے دو چار, اللہ اس کی پریشانیوں کو آسانیوں میں تبدیل فرمائے. غلام قادر صاحب آپ کے اس علاقے کے رہنے والے, ایک مجلس ہوئی اسی طرح کی سیرت کی تو فرمانے لگے کہ مفتی صاحب آپ کو قرآن پڑھنے کی عادت ہے, آج آپ سیرت کی کہانی قرآن کی زبانی سناؤ, قرآن کیا کہتا ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ورشہ نے گرامی ذہن میں آیا, لوگوں نے ان سے پوچھا, اے امی عائشہ ہمارے آقا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن اخلاق کیا تھا, آپ کی سیرت کیا تھی؟ انہوں نے جواب دیا, قرآن. ان کا اخلاق قرآن تھا, قرآن پڑھو ہر صفحے کے اوپر محمد عربی کا حسن تم کو بکھرا ہوا ملے گا. اور سیرت کے انداز میں اگر سیرت کی نگاہ سے آپ دیکھیں تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر کتنی کتابیں مرتب ہوں, سب کتابیں نامکمل رہیں گی. فرمایا اٹھئے من لیلا, اپنے آپ کو تیار کیجئے, اپنے صحابہ کو جو ایمان لائے. اور میں نے آپ کو کل بتا چکا کہ پہلی وحی کے بعد 3 سال تک رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلانیہ دعوت نہیں دی ہے, بس اس کو تو اللہ کی طرف سے اوپر سے خوابوں کے ذریعے سے اشاروں کے ذریعے سے بتایا جا رہا ہے, اور وہ جوک در جوک آ رہے ہیں. اور مناظر حسن گیلانی کی زبان میں اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے, اپنے حبیب کی شفاعت نصیب فرمائے. عجیب کتاب لکھی النبی الخاتم, وہ فرماتے ہیں کہ پہلا نبوت کا سورج طلوع ہوا اور جن آنکھوں کے اندر روشنی تھی, جو پہلے سے روشنی کی تلاش میں تھے, ان کی آنکھیں تو پھٹ گئیں, انہوں نے دیکھا سبحان اللہ روشنی آ گئی, انہوں نے تو لپک کر روشنی کو لیا اور وہ اس روشنی کے پیچھے چل پڑے. لیکن وہ خفاش, وہ الو جن کو اندھیرے میں ہی نظر آتا ہے, رات کو اندھیرے میں دیکھتے ہیں اور سورج کی روشنی میں ان کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں, ان کی آنکھیں بند ہوگی. وابو جہل, عقبہ اور شیبہ, وہ جہالت کے پرستار, اندھیرے کے پرستار, اب ان کو یہ روشنی بھائی گی. جو لوگ ایمان لائے, میں کل بتا چکا حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ 25ویں یا 31ویں آدمی ہیں, زیادہ سے زیادہ یہ 40 آدمی کی جماعت تیار ہوئی. ان سب کے لیے کہا جا رہا ہے وَمِن لَيْلَ إِلَّا قَلِيلًا نِصْفَهُ وَمِن قُسْ مِنْهُ قَلِيلًا أَوْزِدْ عَلَيْهِ وَأَقْتِنِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. پیارے اٹھئے, ساری رات کھڑے رہیں یا رات کا کچھ حصہ اپنے آرام کے لیے رکھ لیں, آدھی رات رکھیں, تہائی رات رکھیں, یا اس سے کچھ کم زیادہ کر لیں, آپ کے اختیار میں ہے. البتہ ایک بات ہے, ورتل القرآن ترتیلا, آپ ٹھہر ٹھہر کر کے قرآن پڑھیے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ رات کا اٹھنا جب سب سوئے ہوئے ہوں, بھوک عالم ہو. اور کسی نے کہا نا, جب لوگ تمام ہی سوتے ہیں ہم چپکے چپکے روتے ہیں, ایسے وقت میں آپ اٹھیں. ان ناشیات اللیل ہی اشد وطئا واقوى مقیلا, یہ نفس کو رو دے گا, یہ دعوت کے میدان کے لیے آپ کی جماعت کو تیار کرے گا, پھر مصیبتیں سے نہ, پھر پریشانیاں سے نہ ان کے لیے آسان ہو جائے گا. بلکہ پھر تو وہ یہ کہیں گے, نشود نصیب دشمن کے شود ہلاک کے تائت, سرے دوست سرے دوستاں سلامت کہ تو خنجر آزمائے. ہم یہ دعا نہیں کرتے ہیں کہ دشمن کی تلوار ٹوٹ جائے, ہم یہ کہتے ہیں کہ دوستوں کے سر سلامت رہیں, کم سے کم تلوار مزہ تو چکھتی رہے دوستوں کے سروں کا. پھر یہ تمنا ہوتی ہے, پھر وہ تمنا نہیں ہوتی ہے کہ عافیت کوش رہیں, کنارہ کش رہیں, دنیا کے جھمیروں سے بھاگ جائیں, کنارہ اختیار کریں. فرمانا ان ناشئات الليل هي اشد وطئا واقوى مقيلا ان لك في النهار سبحا طويلا, آپ کے لیے دن میں بہت لمبے کام ہیں, اور رات کو کرنا کیا, تلاوت کرنی, اور کیا کرنا. وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا, آپ اپنے رب کا نام لیجئے, وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا, اور سب سے کٹ کر کے اس سے جڑ جائیے. وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا, تبتل اختیار کیجئے. تبتل کس کو کہتے ہیں؟
اس سے پہلے دنیا ایک کام کرتی تھی، گھر بار چھوڑ دیتی تھی، شادی بیاہ نہیں کرتے تھے، کاروبار نہیں کرتے تھے، جنگلوں کی طرف چلے جاتے تھے۔ اس کے لیے قرآن نے کہا روحانیت نبتدعوها، ایک روحانیت ہے جس کی بدعت لوگوں نے نکالی، ما کتبنا علیہم، ہم نے ان کے اوپر فرض نہیں کی۔ پھر تبتل کیا ہے؟ فرمایا تبتل یہ ہے شادی بھی کیجئے، بیاہ بھی کیجئے، کاروبار بھی کیجئے، سب کے اندر رہیے، لیکن دست بکار دل بیار، ہاتھ کاموں میں رہیں، نگاہ ادھر رہے لیکن دل مالک کی طرف رہے، اس کا نام ہے تبتل۔ وتبتل الیہ تبتیلا، پوری طرف پورے طور پر کٹ کر اس کے ساتھ جڑ جائیے۔ اور دشمن کیا، دشمنوں کا کیا بنے جو مخالفت کریں، اس راستے میں روڑے اٹکائیں، اس راستے میں کانٹے بچھائیں، وَحْجُرُهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا، ان کو پورے طور پر چھوڑ دیجئے، حَجْرًا جَمِيلًا، خوبصورتی والا چھوڑیے، ان کا دھیان ہی نہ کیجئے کہ ان کے لیے کیا کرنا ہے۔ پھر کیا کہیں؟ وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ، اس کو میرے ذمہ ڈال دیجئے، وَذَرْنِي، میرے ذمہ ڈال دیجئے، میرے اوپر ڈالیے، أُولِي النَّعْمَةِ، وہ جس کو میں نے مال دیا، دولت دیا، دنیا کی ساری نعمتیں دی، اور اب وہ میرے دین کا منکر ہو گیا اور میرے مجھے للکارتا ہے، میرے مقابلے میں کھڑا ہوتا ہے۔ وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا، تھوڑی سی مہلت دے پیارے، تھوڑی سی مہلت، کتنی زندگی ہے ان کی، 50 سال 60 سال 70 سال۔ اِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا، ہمارے پاس بیڑیاں بھی ہیں، ہمارے پاس ہتھکڑیاں بھی ہیں، آ جائیں گے میرے پاس، وہاں فیصلہ ہو جائے گا۔ وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ، اور ایک کھانا ہے جو اٹک جائے گا حلق میں، اور فرمایا وہ دن ہے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا، آنے دو، وہاں فیصلہ ہو جائے گا، آج ان کی پریشانی لینے کی ضرورت نہیں۔ 3 سال اسی طرح گزر گئے تو اللہ کا دوسرا حکم نازل ہو گیا، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور یہ سورہ شورا کی آیت ہے، اللہ مجھے اور آپ کو اپنا قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ 19ویں پارے میں ہے سورہ شعرا، سورہ شعرا میں بڑی تفصیل کے ساتھ پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا گیا، پھر ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ، پھر حضرت ہود علیہ السلام کا، پھر صالح علیہ السلام کا، پھر لوط علیہ السلام کا، پھر نوح علیہ السلام کا، پھر شعیب علیہ السلام کا، یہ تمام واقعات بتا کر کیا بتایا جا رہا تھا کہ آپ کو ویسا کام کرنا جیسا یہ لوگ کر گزرے ہیں، اور آپ کے ساتھ ویسا معاملہ پیش آنے والا جیسا ان کے ساتھ پیش آیا گیا ہے۔ اور مکہ کے مشرکین سے بھی کہا جا رہا تھا کہ تم مان لو، اگر نہیں مانو گے تو تمہارا بھی فرعون کی طرح بیڑا غرق ہونے والا ہے۔ اس کے بعد فرمایا تھا، نزل به روح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین بلسان عربی مبین وانه لفی زبر الاولین، یہاں سے آخری رکو شروع ہوتا ہے۔ فرمایا اب وہ سب چیزیں پرانی بھول جاؤ، اب نہیں سنو، آپ کے اوپر یہ قرآن حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر نازل ہوئے۔ لیکن ایک فرق ہے، اس سے پہلے انبیاء کرام کو بھی کتابیں ملتی نہیں، وہ تختیوں پر لکھی ہوئی ملتی تھیں، وہ تختیاں دی جاتی تھیں، موسیٰ علیہ السلام کے لیے نہیں، فرمایا القل الواح، انہوں نے تختیاں ڈالی، وخذل، اور اپنے بھائی کا سر پکڑا اور اس کی داڑھی پکڑی، اس کو کھینچنے لگے، وہ تختیاں تھیں۔ فرمایا یہ قرآن کیسے نازل ہوگا؟ نزل به روح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین، یہ تختیوں پر نہیں آئے گا، از دل خیزد بر دل ریزد، یہ براہ راست آپ کے دل کے اندر اترے گا، تاکہ دلوں کی دنیا بدلے گی اس کے ذریعے سے۔ نزل به روح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین بلسان عربی مبین، اور پھر اسی رکو میں آگے چل کر کے فرمایا وانذر عشیرتک الاقربین، پیارے آپ وقت آ چکا ہے کہ آپ میری دعوت کو عام کریں۔ لیکن دعوت کی ترتیب کیسے ہونی چاہیے؟ اپنے علاقے کو چھوڑ کر کے دوسرے علاقے میں جا کر کے اپنی بزرگی جتائیں؟ فرمایا نہ، انذر عشیرتک الاقربین، سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں سے شروع کیجئے، اور رشتہ داروں میں الاقربین، سب سے قریبی رشتہ دار۔ کیا ہوا؟ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے فوراً بعد ایک دعوت کا انتظام کیا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ دعوت کا انتظام کرو، دعوت کا انتظام کیا گیا، اور اپنے قریبی رشتہ داروں میں سے قریب 40 لوگوں کو بلایا۔ آپ بات شروع کرنا چاہتے تھے، لیکن میں ایک بات بھول گیا آپ کو کہنا، 3 سال تک ہم کہتے ہیں کہ خفیہ دعوت رہی، لیکن مکہ کے مشرکین کو، قریش کو اس کا پتہ چلا، مگر اس نے اس کو کوئی اہمیت نہیں دی۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اہمیت اس لیے نہیں دی کہ ان کے ہاں اس طرح، اس سے پہلے بھی اس طرح کے مذہبی لوگ رہے ہیں،
طفیل بن نفیل بن عمر اس سے پہلے رہے ہیں, زید بن عمر بن نفیل اس سے پہلے گزر چکے ہیں اور دوسرے لوگ گزر چکے ہیں, تو انہوں نے کہا یہ بھی کوئی اسی طرح کا دھارمک آدمی ہوگا, کوئی بڑا مسئلہ نہیں, ٹھیک ہے خدا کی الوہیت بیان کرے گا تو بیان کرتا ہے, اس سے کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوتا ہے. اور بعض کو کچھ خدشہ بھی تھا اور وہ اس پر نظر جمائے ہوئے تھے, چنانچہ ابو لہب بھی نظر جمائے ہوئے تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دعوت کے بعد جیسے اٹھے کچھ فرمانے کے لیے کہ میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں, تو یہ بیچ میں پڑ گیا ابو لہب. اس نے کہا دیکھو یہاں آپ کے چچیرے بھائی بیٹھے ہیں, آپ کے چچے بیٹھے ہیں, آپ کے بڑے بزرگ رشتے دار بیٹھے ہیں, آپ کوئی ایسی بات مت کیجیے جس سے قوم میں پھوٹ پڑ جائے, ورنہ یہ قوم آپ کو معاف نہیں کرے گی, اور بنو ہاشم ہمارا خاندان اس کی ہمت نہیں کرتا ہے کہ سارے عرب کا مقابلہ کرے, آپ کی وجہ سے سارا عرب ہمارا دشمن ہو جائے. اس نے بات کرنی نہیں دی اور یہ مجلس برخاست ہو گئی. ہائے ہائے, آج ہم چاہتے ہیں مجلس لگے, سپیکر سجے, سٹیج سج جائے اور اس کے بعد بادب آ کر کے بیٹھ جائیں لوگ اور پھر ہم تقریر فرمائیں. ایک تقریر یہ بھی تھی کہ جس میں بولنے ہی نہیں دیا گیا. کیسی تقریر تھی؟ حضرت علی سے آپ نے فرمایا پھر ایک دعوت کا انتظام کرو, پھر دعوت کا انتظام کیا گیا. مشہور یہ ہے کہ دوسرے دن ہی انتظام کیا گیا اس دعوت میں, پھر آپ نے لوگوں کو بلایا اور قریب 40 لوگوں کے پھر دوسرے دن آئے. آج پھر ابو لہب بیچ میں رخنا ڈالنا چاہتا تھا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات شروع فرما دی. اور ایک خطبہ جو اکثر علماء سے آپ سنتے رہتے ہیں نا, آپ سوچتے ہیں ان مولویوں کو کوئی اور خطبہ یاد نہیں ہے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ, میرے ایمانی بھائیو یہ اس خطبے کی یاد تازہ کرتا ہے. آپ نے یہاں سے بات شروع فرمائی, اسی لیے بات کرنے سے پہلے ہم سمجھتے ہیں کہ اسی سے برکت حاصل کریں. اور یہ ایسا خطبہ نہیں, حضرت زماد رضی اللہ تعالیٰ نے ایک صحابی ہیں, دور جہالت کے اندر جھاڑ پھونک سے لوگوں کا علاج کرتے تھے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے واقف تھے. آپ نے ایمان کا اعلان فرما دیا, اعلانیہ دعوت ہو گئی, آپ حرم کعبہ میں کھڑے ہیں, وہ عمرہ کرنے کے لیے آئے, ابھی جہالت پر ہیں, کفر پر ابھی باقی ہیں. دیکھا انہوں نے کہ کچھ لوگ آپ کے پیچھے ہیں, تالیاں بجا رہے ہیں, کچھ بچے آپ کی مذاق اڑا رہے ہیں. اس نے پوچھا کیا معاملہ ہے, لوگوں نے پوری بات سنائی تو اس نے بڑے غور سے بات سنی, اس کے بعد ادب سے آ کر قریب بیٹھا اور اس نے کہا کہ میرے بھتیجے مجھے لگتا ہے کہ آپ کے اوپر کسی جن کا اثر ہو گیا ہے, میں نے بڑوں بڑوں کے جن اتارے ہیں, بڑوں بڑوں کے جادو اتارے ہیں, اگر آپ کی اجازت ہو تو میں کچھ منتر پڑھ کر کے پھونکوں. آپ نے فرمایا کہ چلو میں آپ کو ایک بات سنا لیتا ہوں, اس کے بعد تم پڑھ کر کے پھونکتے رہنا. اور آپ نے یہی خطبہ پڑھا, الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ. بھئی آج تک تو لوگ عزہ کی لات کی حبل کی اور اوصاف کی نائلہ کی تعریف کرتے تھے, آج پہلی مرتبہ اس نے سنا الحمدللہ تمام کی تمام تعریف اللہ کے لیے ہے, نحمدہ ہم بس اسی کی تعریف کرتے ہیں, ونستعینہ اسی سے مدد مانگتے ہیں, ونستغفرہ اور اسی سے بخشش مانگتے ہیں. آج ونشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, ونشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. اس نے کہا کہ یہ الفاظ بتاتے ہیں کہ یقینی طور پر آپ نبی ہیں, اس لیے کہ میں نے دنیا بھر کی شاعری دیکھی ہے, یہ انداز تو میں نے کسی شاعری کا نہیں دیکھا, یہ الفاظ تو میرے دل کو کھینچ رہے ہیں. آپ نے یہیں سے اور یہیں پر اس کو اللہ نے ایمان نصیب فرمایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ نے یہ خطبہ شروع فرمایا تھا, ابو لہب رخنا ڈالنا چاہتا تھا لیکن ابو طالب کھڑے ہو گئے, انہوں نے کہا کہ آپ جو بات کہنا چاہتے ہیں, چونکہ ابو طالب واقف ہیں, وہ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہہ چکے ہیں کہ بھائی کا ساتھ دو, جعفر کو تو خود کھڑے کر چکے ہیں, یہ الگ بات ہے کہ خود رسیب نہیں ہوتا ہے. کیا عجیب بات ہے, کیا وہ چشمے والا کہ چشمہ پاس مگر پیاسا, سب کو پلاتا ہے مگر خود پیاسا. ابو طالب نے سنا یہ, اس کے بعد وہ کھڑے ہو گئے, انہوں نے فرمایا کہ نہیں, آپ جو بات کہہ رہے ہیں اس کے اندر سچائی معلوم ہوتی ہے, اس کے اندر صداقت معلوم ہوتا ہے, اس کے اندر حق معلوم ہوتا ہے, آپ ڈٹ کر کے آپ بات کو پھیلاتے جائیے گا اور میں تن من دھن سے آپ کے ساتھ ہوں, ہماری لاشوں کے ڈھیر لگ جائیں گے, ہم کسی کو آپ کے قریب نہیں آنے دیں گے. ابو لہب نے بیچ میں کھڑا ہوا, اس نے کہا کہ نہیں نہیں ہم سارے عرب سے نہیں لڑ سکتے. ہم نے کہا بیٹھ چپ ہو جا, تو نہیں جانتا میں ابو طالب ہوں, پورا مکہ میری عزت کرتا ہے, میں اپنے بھتیجے کا ساتھ دوں گا, میرے بھتیجے کا باپ مر گیا تو کیا آج وہ بے اور مددگار چھوڑ دیا جائے گا, میں قتل یہ سوچنے کا موقع نہیں دوں گا اپنے بھتیجے کو کہ اس کے والد کا انتقال ہو گیا, اگر آج والد ہوتا تو ساتھ دیتا, میں اس کا ساتھ دوں گا اس لیے کہ میرے بعد عبد المطلب نے مجھے کہہ رکھا ہے کہ تو میرے پوتے کا ساتھ دینا. یہ پہلی وحی نازل ہوئی, آپ نے پہلی دعوت دی,
لیکن ابھی کچھ دن گزرے تھے تو دوسری وحی نازل ہو گئی, فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشركين انا كفيناك المستهزئين. اور یہ آیت ہے سورہ حجر کے آخری رکوع کی, اور سورہ حجر میں اس سے پہلے انبیاء کرام کے واقعات بیان کیے گئے, اور اس پس منظر میں کیا بتایا گیا کہ آپ سے پہلے انبیاء سابقین کے ساتھ ایسا ہی ہو چکا ہے, اب موقع آیا ہے کہ آپ بھی ڈنکے کی چوٹ پر یہ بات کہہ دیں. اور قرآن کے انداز اور الفاظ کیسے ہیں وہ ہم اجمی, اور اجمی بھی وہ جن کو عربی سے کوئی مسی نہ ہو, ہم کیا سمجھیں گے؟ عرب کے ایک بدو نے یہ الفاظ سنے جو ایمان نہیں قبول کر چکا تھا ابھی, اور وہ واقف نہیں تھا کہ یہ کس کے الفاظ ہیں. فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشركين انا كفيناك المستهزئين. فاصدع بما تؤمر, جس چیز کا آپ کو حکم دیا گیا ہے آپ اس کو ڈنکے کی چوٹ پر پہنچا دیں. انا كفيناك المستهزئين, لوگ آپ کی مذاق اڑائیں گے تو اس کے لیے میں رب العالمین کافی ہوں, آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں. یہ الفاظ اس بدو نے سنا تو وہ سجدے میں پڑ گیا, اور پوچھنے والے نے پوچھا کہ کس کو سجدہ کرتا ہے, اس نے کہا کہ اس کلام والے کو سجدہ کرتا ہوں. یہ کیا عجیب کلام ہے, یہ تو دل کے تاروں کو ہلا دیتا ہے. فصدع کا معنی کیا ہے؟ فصدع یصدع, یہ لفظ ہوتا ہے اصل میں کسی چیز کو توڑ دینا, چکنا چور کرنا, اور بطور خاص شیشے کے توڑنے کے لیے آتا ہے. اور شیشے کی خاصیت یہ ہے کہ جب وہ ٹوٹ جاتا ہے تو دوبارہ جڑتا نہیں ہے. فرمایا یہ جو باطل آپ کو نظر آتا ہے بڑی طاقت میں نظر آتا ہے, ابو جہل کی عتبہ کی شکل میں, یہ سارے کے سارے شیشہ ہے, اس میں کوئی دم نہیں ہے, شیشے میں طاقت نہیں ہوتی, اس کو توڑ دیجئے اور ایک مرتبہ باطل ٹوٹے گا دوبارہ کبھی جڑ نہیں سکے گا. فصدع میں قرآن پاک میں خود قرآن تفسیر کرتا ہے, لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا. علماء کرام سنیں, اگر ہم قرآن کو پہاڑوں پر نازل کرتے لرأيته, آپ دیکھتے اس پہاڑ کو خاشعا جھکتے ہوئے, متصدعا ٹکڑے ٹکڑے ہوتے ہوئے, ہے یہ لفظ کے نہیں ہے, متصدعا ٹکڑے ٹکڑے کر دیجئے گا, پاش پاش کر دیجئے گا باطل کو. اقبال مرحوم اللہ جزائے خیر دے, شاید اسی کی ترجمانی کرنے کی کوشش کی اس, انہوں نے کیا کہا, تہذیب نبوی کارگاہ شیشہ کا رہا ہے, تہذیب نبوی گورو کی, تہذیب نبوی کارگاہ شیشہ کا رہا ہے, شاعر مشرق کو تم آداب جنوں سکھلا دے. اے اللہ وہ جنون عطا فرما کہ باطل کے ان تمام شیشوں کو توڑ پھوڑ کے رکھ دوں, جیسا جنون کسی مکان کو دیکھتا ہے نا اس کو نہیں پرواہ ہے کہ ٹوٹے گا بچے گا, وہ پتھراؤ کرتا ہے تو چکنا چور ہو جاتا ہے. اے اللہ ایسی توفیق عطا فرما کہ ان شیشوں کو چکنا چور کر دوں. فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشركين, یہ آیت نازل ہوئی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کوہ صفا کے اوپر چڑھ گئے ایک اونچی پہاڑی, اور وہاں سے آپ نے آواز لگائی, وا سبا وا سبا, یہ عجیب قسم کی آواز ہے. عربوں کے ہاں جب بھی آواز لگائی جاتی ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بہت بڑا خطرہ ہے جس کے لیے بلایا جا رہا ہے. چنانچہ اس خطرے کو عرب کے لوگوں نے محسوس کیا, مکہ کے لوگوں نے محسوس کیا, اور تاریخ والے کہتے ہیں کہ مکہ کا کوئی شخص نہیں بچا مگر وہ ضرور اس میں شریک ہوا, یہاں تک کہ جو خود نہیں آ سکا تو اس نے اپنا کوئی قاصد, اپنا کوئی ترجمان بھیج دیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے مقام پر کھڑے ہوئے کہ آپ کے پہاڑی کے پیچھے کا حصہ آپ تو دیکھ سکتے ہیں مگر سامنے بیٹھنے والے نہیں دیکھ سکتے. آپ نے فرمایا, جب سارے جمع ہو گئے, آپ نے فرمایا کہ اگر میں تم کو بتاؤں کہ اس پہاڑی کے پیچھے ایک لشکر ہے جو تم پر حملہ کرنے والا ہے, چونکہ تمہیں پہاڑی کے پیچھے کا حصہ نظر نہیں آتا, کیا تم سچ مانو گے؟ تو لوگوں نے کہا کہ بالکل سچ مانیں گے, اس لیے کہ آپ کو صادق الامین ہی دیکھا آج تک, آپ کے اندر کبھی جھوٹ کا تجربہ ہم نے نہیں کیا. ما جربنا علیک بالکذب, ہم نے آج تک آپ کے اوپر جھوٹ کا کبھی تجربہ نہیں کیا. یہ ان کے الفاظ نہ ماننے والوں کے, پھر ہم آپ کیسے مان لیں کہ آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا, میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ موت کا لشکر تمہارے پیچھے آ لگا ہے, عزفت العازفہ لیس لہا من دون اللہ کاشفہ انہم یرونہ بعیدہ ونراہم قریبہ, یہ مفہوم آپ نے ادا فرمایا. فرمایا آپ, تمہارے پیچھے موت کا لشکر آ رہا ہے اور دیکھو ان قریب تمہیں رب کعبہ کے سامنے, رب کائنات کے سامنے حاضر ہونا ہے. میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ اس کے سوا کوئی تمہیں جہنم سے بچا نہیں سکے گا, تمہیں پھر اس کے عدالت میں حاضر ہونا ہے, زندہ ہونا ہے. تمام دین کی تشریح فرمائی. آپ کی جب گفتگو ختم ہوئی تب الحق پھر اٹھا اور اس نے کہا, تب بن لکا سائر اللہ یوم الحاظر جماعتنا, اور تو برباد ہو جائے, تیرا دن برباد ہو, تیرے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائے, کیا تو نے ہمیں اس لیے جمع کیا تھا؟
اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ یہ کہتے ہیں اس نے دونوں ہاتھوں سے پتھر اٹھایا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مارنے کے لیے, لیکن دوسرے بنو ہاشم نے اس کو پکڑ لیا. خاندانی روایت ہے, اپنے آدمی کے خلاف کسی کو اٹھنے نہیں دیتے. قرآن کریم نازل ہوا, ابو جہل بھی ہے, عتبہ بھی ہے, شیبہ بھی ہے, قرآن نے کسی کا نام نہیں لیا. اگر نام لیا تو ابو لہب کا نام لیا, اور بعض لوگوں نے کہا کہ اس لیے نام لیا کہ یہ خدا کا غدار ہے, دین کا غدار ہے, سب کچھ ہے, وہ تو سارے ہی ہیں, مگر یہ اپنی قوم اپنی برادری کا بھی غدار, برادری کے روایت کے لوگ کا بھی غدار, سب کے خلاف کھڑا ہوا. تو قرآن نے کہا تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنہ ماله وما کسب سیصلى نارا ذات لہب ومراته حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد. ابو لہب کیا کہتا ہے کہ آپ برباد ہو گئے, آپ کا دین مٹ گیا. فرمایا ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے اور وہ برباد ہو چکا, نہ اس کا مال اس کے کچھ کام آیا, نہ اس کی اولاد اس کے کچھ کام آئی, نہ اس کی کچھ بیوی اس کے کچھ کام آئی. اس کی بیوی وہ جو کانٹے اٹھا کر لاتی ہے اور میرے حبیب کے راستے میں ڈالتی ہے, میرے حبیب صبح کو باہر نکلتے ہیں وہ اوپر سے کوڑا پھینکتی ہے. فرمایا اس کے گلے کے اندر جہنم کا رسا لٹک چکا ہے اور وہ جہنم میں گھسیٹی جا رہی ہے, اور یہ سارے الفاظ اس انداز سے کہے کہ یہ سب کچھ ہو چکا ہے. تبت یدا ابی لہب وتب, ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ چکے ہیں, وتب وہ برباد ہو چکا ہے, حالانکہ ابھی برباد نہیں ہوا ہے. اوہو, مگر قرآن نے کہا ہو چکا, کیوں؟ فرمایا جو ہم نے کہہ دیا سو ہو گیا, اس کو اب مزید انتظار کی ضرورت نہیں ہے. اور بالکل ایسا ہی ہو گیا. کچھ دنوں کے بعد مکہ کے اندر تڑپ تڑپ کر کے جان دی طاعون کی بیماری لگی. گھر والوں نے اس وجہ سے کہ کہیں طاعون ہمیں نہ لگ جائے, اس کو ایک غیر باغ مکان میں چھوڑا, اوپر سے سوراخ کر کے وہاں سے اس کے لیے روٹی ڈالنے لگے. اور جب کچھ دن کے بعد مر گیا تو اس کو اٹھانے کی اس کے لڑکوں نے ہمت نہیں کی کہ کہیں ہمیں طاعون نہ ہو جائے. جب مکہ میں بدبو پھیلی اور لوگوں نے ان کو تانا دیا کہ کمبختو تمہارا بھٹا مرا ہوا ہے, اس کی وجہ سے بدبو پھیل رہی ہے پورے مکہ میں, تو پھر حبشیوں کو مزدوری پر لایا گیا جنہوں نے رسے ڈالے پاؤں کے اندر اور گھسیٹ کر کے کھڈے میں ڈالا. تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنہ ماله وما کسب. پھر کیا ہوا؟ پھر کشمکش شروع ہو گئی, پھر جنگ شروع ہو گئی. مکہ میں ایک بجلی سی گری, سارے مکہ میں ایک طوفان. یہ کیا مسئلہ ہے؟ نیا دین کھڑا ہو گیا ہے, پھر تو آپ و اجداد کا دین سب گیا, ختم ہوا. قرآن نے اس کی ایک موقع کی ترجمانی کی, اس موقع پر نہیں, کافی بعد میں جا کر کے ابو جہل جب ابو طالب کے پاس گیا تھا اور ان سے کچھ سفارش کی تھی, اور جب وہاں بات بنی نہیں تو وہاں کہتا ہوا اٹھا تھا ایک جملہ. قرآن نے اس کو کہا انمشو وصبرو علی آلہتکم ان ھذا لشیء یراد. انہوں نے کہا لگتا ہے دال میں کچھ کالا ہے, اب تو سارا دین برباد ہو گیا, سب دین مٹ گئے, سارے خدا مٹ گئے, ایک ہی خدا باقی رہا, الہ واحد, بس ایک ہی خدا, سب خدا ختم ہو گئے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ادھر وہ اور ادھر میرے آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسائل سے لڑتے ہوئے ٹکراتے ہوئے بڑھتے جا رہے ہیں, آگے مسلسل بڑھتے جا رہے ہیں. ارقم ابن ابی ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں, پچھلے 3 سال میں ہی ان کے گھر کا انتخاب ہو چکا ہے دعوت دین کے مرکز کے لیے. کوہ صفا کے اوپر ان کا گھر ہے, چونکہ تھوڑا تنہا گھر تھا ان کا اس لیے ان کے گھر کا انتخاب ہوا. جو جو ایمان لاتا ہے آپ اس کے اندر اس کو دین کی تعلیم دیتے ہیں, دین کا سبق پڑھاتے ہیں, اور مکہ کے مشرکین ہیں تو آپس میں مشورے کیے جا رہے ہیں ایک دوسرے سے, کیا کریں اب, کیا کریں, اس کا کیسے مقابلہ کریں. ابھی یہ دن چل ہی رہے تھے تو انہوں نے سازشیں کی کہ ان کو کیا کریں گے, لوگوں میں ان کو ہلکا کریں, کیسے کریں. کہا کسی نے کہا کہ ان کو پاگل کہیں, کسی نے کہا مجنون کہیں, کسی نے کہا دیوانہ کہیں, کسی نے کہا شاعر کہیں, کسی نے کہا کاہن کہیں, کسی نے کچھ اور, کسی نے کچھ اور. حج کا زمانہ آ گیا اور زیادہ فکر مند ہوئے کہ آپ کیا کریں گے, باہر کے لوگ آئیں گے اور یہ ان کو جا کر اپنے دین کی بات بتائیں گے, یہ بات تو باہر چلی جائے گی, پھر کیا ہوگا. سب ولید ابن مغیرہ کے پاس جمع ہوئے, ولید بہت بڑا مالدار مکہ کا اور بہت بڑا شاعر. اس کو کہا کہ ولید آپ بھی اس کا کوئی حل سنائیں, کیا کریں, آپ باہر کے لوگ آنے والے ہیں, یہ دعوت تو دور پہنچے گی. اس نے کہا پھر آپ کی کیا رائے ہے, کیا کیا جائے. لوگوں نے کہا ہم تو تجھ سے رائے پوچھنے کے لیے آئے ہیں. اس نے کہا سب سے پہلے واحد کلمتک,
اپنے تم بات کو پہلے متحد کرو. تم نے کبھی کوئی تم میں سے کہتا ہے کہ یہ مجنون ہے, کوئی کہتا ہے دیوانہ ہے, کوئی کہتا ہے شاعر ہے, کوئی کہتا ہے کاہن ہے, کوئی کہتا ہے جادوگر ہے. یہ ساری باتیں ایک جگہ تھوڑی اکٹھی ہوں گی. ایک آدمی کہے گا شاعر, دوسرا کہے گا جادوگر, لوگ کہیں گے خود ہی پاگل ہو تم. ایک آدمی دوسرے کی بات کو کاٹ رہا ہے, ایک کہے گا مجنون, دوسرا کہے گا کاہن, تو ایک دوسرے کی بات کٹ جائے گی. سب سے پہلے تم اپنے کلمے کو واحد کرو, ایک کلمہ بناؤ تاکہ ایک ہی بات کہو. لوگوں نے کہا کیا کہیں, اس نے کہا مشورہ دو کیا کہنا چاہیے. ایک نے کہا کہ جادوگر کہیں. اس نے سب سے پہلے جادوگری کو رد کیا. اس نے کہا نا, میں نے بڑے بڑے جادوگر دیکھے ہیں, لوگ خود بتائیں گے یہ تو جادوگر جیسا بندہ ہی نہیں ہے, جادوگر ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے. ایک نے کہا کہ کاہن کہیں. اس نے کہا میں نے کاہنوں کے ٹپڑے سنے ہیں, میں نے کاہنوں کی تک بندیاں سنی ہیں, یہ کاہن کیسے ہو سکتے ہیں. ایک نے کہا کہ شاعر کہیں. انہوں نے کہا پاگل ہو اس کے الفاظ. وَإِنَّهُ لَعَلَاوَ وَإِنَّ عَلَيْهَا لَطَلَاوَ. ارے اس کے کلام میں تو مٹھاس ہے, اس کے کلام کے اندر تو ایک روشنی ہے, اس کا کلام تو دل کے تاروں کو چھیڑتا ہے, اس کو شاعری کیسے کہہ سکتے ہو, پاگل ہو گئے ہو, وہ بات کہو جو چل جائے. لوگوں نے کہا کہ آپ پھر آپ بتائیے پاگل کہیں. کہا پاگل ایسے ہوتے ہیں, وہ اکبر و دانش کی باتیں وہ اپنی جماعت کو لے کر کس طرح بھرتے جا رہے ہیں اور تمہیں زیر کرتے جا رہے ہیں, کیا دیوانے ایسے کرتے ہیں. لوگوں نے کہا پھر تو ہی بتا کیا کرے. اوہ, اس نے کہا تھوڑا سوچنے دو مجھے, سوچ کر کے بتاتا ہوں. آیا ہے پھر کیسا سوچا اس نے. اس نے دیکھا بات تو کچھ بنی نہیں میرے سے, لیکن اس نے لوگوں کو بدھو بنانے کے لیے, بیوقوف بنانے کے لیے وہی کیا جو قیامت تک کے فراڈی کرتے رہیں گے. اس نے اپنا یوں منہ موڑا پیچھے, ایسے دیکھا جیسے کسی نفرت کی چیز کا ذکر کرنے لگا ہے, اور اس کے بعد اس نے کہا کہ یہ جادوگری ہے. اور قرآن نے اس کی ترجمانی کی, انہو فکر وقدر فقتل کیف قدر ثم عبس وبصر فقال ان هذا الا سحر یوثر. انہو فکر, اس نے غور کیا, وقدر اور اندازہ لگایا, ثم قتل کیف قدر, ارے برباد ہو جائے کمبخت, کیسا اندازہ لگایا. ثم عبس وبصر, پھر اپنا منہ بنایا, ایسے منہ کیا, بڑی گندی چیز کا ذکر کر رہا ہے, پھر یوں منہ موڑ لیا پیچھے کی طرف. فقال ان هذا الا سحر یوثر, کہنے لگا اچھا ایسا کریں گے کہ کہیں گے کہ یہ منتر ہے, جو پہلے لوگ سناتے تھے وہی منتر ہے یہ بھی, اور یہ اس کو بیان کرتے ہیں اور جادوگری کہیں گے. لوگوں نے کہا ابھی تو کہہ رہا تھا کہ جادوگر نہ کہیں. اس نے کہا اس کے سوا اور کوئی بات بنتی بھی نہیں. اور قرآن نے جواب دیا, سأصلیہ فی سقر وما ادراک ما سقر لا تبقی ولا تذر لواحۃ للبشر علیہا تسعۃ عشر. قرآن کا انداز دیکھیے, دل کو ہلاتا ہے نہیں. سأصلیہ فی سقر وما ادراک ما سقر لا تبقی ولا تذر لواحۃ للبشر علیہا تسعۃ عشر. فرمایا کر منصوبے, بنا منصوبے, کر تدبیریں, میرے حبیب کے خلاف کھڑی کر دیواریں, کہاں تیری بات چلے گی. سأصلیہ فی سقر, اس کو تو سقر میں, جہنم میں ڈالا جائے گا. وما ادراک ما سقر, تم کو پتا ہے جہنم کیا ہے. لا تبقی ولا تذر, نہ اس کو باقی رکھے گی نہ اس کو چھوڑے گی, چٹنی بنا دے گی, خاک بنا دے گی اس کو, اور موت بھی اس کو. لواحۃ للبشر, وہ جو انسان کے چہرے کی کھال کو جھلسنے والی ہے. علیہا تسعۃ عشر, اور بھاگ نہیں سکے گا, اس کے اوپر 19 فرشتے مقرر ہیں. یہ واقعہ پیش آیا, انہوں نے ارادہ کیا کہ لوگوں کو روکا جائے, چنانچہ ویسا ہی کیا. باہر سے جو لوگ آئے تھے ایک ایک ٹولی بن گئی ان کی, ایک ایک گلی کے اندر کھڑے ہو گئے کہ بھائی ایسا فتنہ کھڑا ہو گیا مکہ کے اندر, تم اس کا ساتھ نہیں دینا, اگر ساتھ دو گے تو برباد ہو جاؤ گے. ابو لہب کے لیے تو مشہور ہے کہ وہ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے چلتا تھا, اور لوگوں کو کہتا جاتا تھا کہ یہ پاگل ہے, یہ میرا بھتیجا ہے, میں اس کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں, اس کی باتوں میں نہیں آنا, اس کی باتوں میں جادو کا ساسر ہے, جو بات کہتا ہے وہ دل کو کھینچ لیتی ہے, اور پھر بیوی شوہر میں, اور بھائی بہن میں, اور باپ اور بیٹی میں, باپ اور بیٹے میں جدائی ہو جاتی ہے, گھر کے اندر جنگ لگ جاتی ہے, اس کی بات مت سننا ابو لہب. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ پیچھے پیچھے پتھر مارتا جاتا تھا, اور آپ کے جسم مطہر سے, جسم مقدس سے, جسم اقدس سے خون نکلتا تھا, جس سے ایڑیاں مبارک تر ہو جاتی تھی. آئے آئے, لیکن مرض بڑھتا گیا, جو جو دوا کی, اور فارسی والوں نے کہا چاہ کمرہ چاہ درپیش,
کنواں کھودنے والا آخر کنویں میں گرتا ہے. وہ آواز جو مکہ کے اندر تھی, ابو لہب نے, عتبہ نے, شیبہ نے, ابو جہل نے, ولید نے, مغیرہ نے, انہوں نے خود مل کر کے جب لوگوں کو کہا کہ یہ فتنہ کھڑا ہو گیا, تم اس پر کان نہیں لگانا, اب وہ پورے عرب کے اندر آواز چلی گئی. لوگوں نے کہا بھی مکہ میں کوئی مسئلہ پیش آ گیا ہے, مکہ میں اس طرح کی دعوت دینے والا بندہ آ گیا ہے. اور آگے بڑھنے سے پہلے بس آگے بڑھنے کو بند ہی کرتے ہیں. ایک واقعہ سناتا ہوں, اس کے اوپر بات ختم کرتا ہوں. اسی دوران کی بات ہے, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادہ محترم کے ایک کے بعد دوسرے کا انتقال ہوا, جس کے اوپر شریف ابن اخنس نے, ابو جہل نے, عتبہ نے, شہبہ نے, ولید نے, ابو لہب نے, سب نے میٹنگ کی, مشورہ کیا. انہوں نے کہا یار ٹھنڈے ہو گئے ہمارے دل, اب کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے, اس لیے کہ باپ کا نام روشن تو بیٹا کرتا ہے, ان کا بیٹا تو مر گیا, اب ان کا نام کون لے گا, کوئی ان کا نام نہیں لے گا, کچھ دنوں کے بعد یہ بھی چلے جائیں گے, بس ان کی تحریک ختم ہو جائے گی, ان کی جب اولاد نہیں رہی تو تحریک کون چلائے گا ان کی. اس پر سورت نازل ہوئی اور وہ سبق پرانا یاد دلایا گیا, کون سا؟ والذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على الدین کلہ یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ. اللہ اپنے نور کو پورا کر کے رہے گا. ولو کرہ المشرکون, کیا فرمایا؟ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. کیا کہتے ہیں کہ آپ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا, ان شانئک هو الابتر, آپ کے دشمن ہی بے نام و نشان رہ جائیں گے, ان کا کوئی چراغ جلانے والا نہیں ہوگا, ان کا کوئی نام لینے والا نہیں ہوگا. اور آپ فرمایا پوری دنیا کے اندر آپ ہی کا نام روشن ہوگا. کہنے والے نے کہا کہ سورج گردش کرتا جائے گا اور مؤذن کہتا جائے گا اشہد ان محمد رسول اللہ یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهک المنیر لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر. اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم واخر دعوانا الحمد لله.